अचानक दुल्हन ने ऐसा कदम उठाया कि पूरे घर में हलचल मच गई। वो अपनी शादी के जोड़े में ही घर से भाग गई। आखिर ऐसा क्या हुआ था कि एक खुश नसीब दुल्हन ने अपनी ही शादी छोड़ दी? क्या वो किसी और से मोहब्बत करती थी, या निकाह से चंद लम्हे पहले उसे ऐसा खौफनाक राज मालूम हुआ जिसने उसकी पूरी ज़िंदगी बदल कर रख दी? लेकिन जो सच आखिर में सामने आया, उसका अंदाज़ा वहाँ मौजूद किसी एक शख्स को भी नहीं था। इस कहानी का अंजाम आपके हर अंदाजे को गलत साबित कर देगा, इसलिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। हल्की हल्की बारिश हो रही थी। पूरा घर रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा रहा था। हर तरफ खुशियों का शोर था। मेहमान एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे और निकाह में सिर्फ चंद मिनट बाकी थे। ये शादी थी आमना की, जो अपने नरम मिजाज, बाइखलाक और समझदार होने की वजह से पूरे मोहल्ले में मशहूर थी। आमना ने कभी अपने वालिदैन की बात नहीं टाली थी। आज भी वो दुल्हन के जोड़े में खामोश बैठी थी, लेकिन उसके चेहरे पर वो खुशी नहीं थी जो एक दुल्हन के चेहरे पर होनी चाहिए। अचानक उसका मोबाइल फ़ोन बजा। नामालूम नंबर से एक पैगाम आया। आमना ने कांपते हाथों से मोबाइल खोला। सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर अपनी ज़िंदगी तबाह होने से बचाना चाहती हो तो निकाह से पहले स्टोर रूम में आ जाओ, वरना सारी ज़िंदगी पछताओगी। ये पैगाम पढ़ते ही आमना के चेहरे का रंग उड़ गया। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। उसने घबराकर कमरे में मौजूद अपनी सहेलियों की तरफ देखा, लेकिन किसी को कुछ ना बताया। कुछ लम्हों बाद वो आहिस्ता से उठी, दुपट्टा संभाला और खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। किसी ने भी उस पर तवज्जो न दी, क्योंकि सब अपनी अपनी तैयारियों में मसरूफ़ थे। आमना तेज़ कदमों से घर के पिछले हिस्से में मौजूद पुराने स्टोर रूम की तरफ बढ़ने लगी। उसे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि अगले चंद मिनट उसकी पूरी ज़िंदगी बदल देने वाले हैं। आमना धड़कते दिल के साथ आहिस्ता आहिस्ता स्टोर रूम की दरवाजे तक पहुंची। उसने एक लम्हे के लिए इधर उधर देखा। पूरे घर में शादी की खुशियां थीं, मगर इस सुनसान कोने में अजीब सी खामोशी छुपी हुई थी। उसने कांपते हाथों से दरवाज़ा खोला। कमरे के अंदर हल्की सी रोशनी थी। जैसे ही आमना ने अंदर कदम रखा, दरवाज़ा आहिस्ता से उसके पीछे बंद हो गया। वो घबराकर पलटी, मगर वहाँ कोई नहीं था। अचानक उसकी नज़र सामने पड़ी एक पुराने लकड़ी के डब्बे पर। डब्बे के ऊपर एक सफ़ेद लिफाफा रखा था, जिस पर सुर्ख रंग से सिर्फ एक लफ्ज़ लिखा था, आमना। उसके हाथ बुरी तरह कांपने लगे। उसने लिफाफा उठाया और आहिस्ता से खोला। अंदर सिर्फ एक तस्वीर और एक छोटा सा ख़त था। जैसे ही उसने तस्वीर देखी, उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। ये कैसे हो सकता है? उसके होंठों से बेइख्तियार यही अल्फाज निकले। ख़त में सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर आज ये निकाह हो गया तो सिर्फ तुम्हारी नहीं, एक और बेगुनाह ज़िंदगी भी तबाह हो जाएगी। आमना के हाथ से तस्वीर ज़मीन पर गिर गई। उसकी सांसें तेज़ हो गईं। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये सब झूठ है या एक ऐसी हकीकत जिसे सबने उससे छुपा रखा था। बाहर से आवाज़ आई, आमना बेटा, काजी साहब आ गए हैं, जल्दी आओ, निकाह का वक़्त हो गया है। आमना ने एक नज़र ज़मीन पर पड़ी तस्वीर को देखा, फिर अपनी आंखों से आंसू पूंछे और एक ऐसा फ़ैसला किया जिसने चंद लम्हों बाद पूरे घर में हलचल मचा देनी थी। आमना ने कांपते हाथों से ज़मीन पर गिरी हुई तस्वीर दोबारा उठाई। उसने एक बार फिर गौर से तस्वीर को देखा। तस्वीर में दुल्हा फहद एक छोटी सी बच्ची को गोद में उठाए खड़ा था, जबकि उसके साथ एक नामालूम औरत भी मौजूद थी। आमना की सांसें रुक गईं। ये बच्ची कौन है और ये औरत कौन है? उसके जहन में एक ही सवाल बार बार गूंजने लगा। उसने फ़ौरन ख़त दोबारा खोला। इस बार ख़त के नीचे एक और जुमला लिखा था, अगर यकीन न आए तो इस बच्ची के दाएं हाथ पर बना चांद की शक्ल का पैदाइशी निशान ज़रूर देख लेना। आमना के हाथ ठंडे पड़ गए। वो कुछ लम्हे खामोश खड़ी रही। क्या वाकई फहद ने उससे कोई इतना बड़ा राज छुपाया था, या फिर कोई जानबूझकर उसका घर बसाने से पहले उजाड़ना चाहता था? इसी कश्मकश में उसकी नज़र कमरे की खिड़की से बाहर पड़ी। सहन में फहद मेहमानों से हंसकर बातें कर रहा था, जैसे ही सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक हो। बाहर से फिर आवाज़ आई, आमना बेटा, सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं, जल्दी आओ। आमना ने गहरी सांस ली। उसने तस्वीर को और ख़त को अपने दुपट्टे में छुपा लिया।
اب اس کے سامنے صرف 2 راستے تھے، خاموش رہ کر نکاح کر لے یا سچ جاننے کے لیے سب کچھ داؤ پر لگا دے۔ اس نے ایسا فیصلہ کیا جس نے پورے گھر کی خوشیوں کو ماتم میں بدل دیا۔ آمنہ نے گہری سانس لی اور اسٹور روم کا دروازہ آہستہ سے کھول دیا۔ باہر نکاح کی تیاریاں اپنی عروج پر تھیں۔ قاضی صاحب آ چکے تھے، مہمان اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ رہے تھے اور ہر کسی کی نظریں دلہن کے انتظار میں تھیں۔ آمنہ نے دوپٹے میں چھپایا ہوا خط مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اس کے قدم بے اختیار فہد کی طرف بڑھنے لگے۔ مجھے آپ سے اسی وقت اکیلے میں بات کرنی ہے۔ فہد نے حیرت سے آمنہ کی طرف دیکھا۔ آمنہ، ابھی نکاح شروع ہونے والا ہے، ایسی کیا بات ہے؟ آمنہ نے آہستہ سے وہ تصویر اس کے سامنے کر دی۔ تصویر دیکھتے ہی فہد کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کی مسکراہٹ ایک لمحے میں غائب ہو گئی۔ یہ تصویر تمہیں کہاں سے ملی؟ اس کی آواز میں گھبراہٹ صاف محسوس ہو رہی تھی۔ آمنہ نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، پہلے یہ بتائیں، یہ بچی کون ہے؟ چند لمحوں کے لیے دونوں کے درمیان خاموشی چھا گئی۔ فہد نے ادھر ادھر دیکھا، جیسے اسے ڈر ہو کہ کوئی ان کی بات نہ سن لے۔ پھر وہ دھیمی آواز میں بولا، آمنہ، یہاں نہیں۔ اگر تم نے میری بات پر یقین کیا تو میرے ساتھ ابھی چلو، میں تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا۔ آمنہ کے دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی۔ ایک طرف گھر والے نکاح کے لیے آوازیں دے رہے تھے اور دوسری طرف فہد کی باتوں نے اس کے ذہن میں نئے سوال پیدا کر دیے۔ آخر فہد کس سچ کی بات کر رہا ہے؟ اور کیا واقعی وہ بے قصور تھا یا یہ سب صرف ایک نیا دھوکہ تھا؟ فہد آمنہ کو شادی ہال کے پیچھے بنے ایک خاموش باغیچے میں لے گیا۔ چند لمحوں تک دونوں خاموش کھڑے رہے۔ آخرکار فہد نے گہری سانس لی اور آہستہ سے کہا، آمنہ، آج میں تم سے کوئی بات نہیں چھپاؤں گا، لیکن پہلے مجھ سے ایک وعدہ کرو کہ میری پوری بات سنے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کرو گی۔ آمنہ نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ فہد نے وہ تصویر اپنے ہاتھ میں لی، اس پر ایک نظر ڈالی، پھر اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہ بچی میری بیٹی نہیں ہے۔ آمنہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ فہد نے لرزتی آواز میں کہا، یہ میری محروم بھری بہن کی بیٹی ہے۔ میری بہن اور اس کے شوہر ایک حادثے میں دنیا سے چلے گئے تھے۔ اس دن سے میں نے اس بچی کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لی۔ آمنہ کی نظریں خاموشی سے فہد کے چہرے پر جم گئیں۔ اور جس عورت کو تم نے تصویر میں دیکھا وہ میری بہن کی سہیلی ہے جو کچھ عرصے تک اس بچی کی دیکھ بھال کرتی رہی۔ فہد نے جیب سے اپنا موبائل نکالا۔ اس نے آمنہ کو کئی پرانی تصویریں دکھائیں۔ ہر تصویر میں وہی بچی تھی، کبھی اپنی ماں کے ساتھ، کبھی اپنی خالہ کے ساتھ اور کبھی فہد کے پورے خاندان کے ساتھ۔ اب آمنہ کے دل میں پہلی بار یہ احساس پیدا ہوا کہ شاید اسے دھوکہ دیا گیا ہے، مگر پھر اس نے فوراً وہ خط نکالا اور فہد کے سامنے رکھ دیا۔ اگر یہ سب سچ ہے تو پھر یہ خط کس نے بھیجا؟ فہد نے خط پڑھا اور اس کے چہرے کا رنگ ایک بار پھر بدل گیا۔ وہ آہستہ سے بولا، مجھے لگتا ہے اب میں سمجھ گیا ہوں کہ ہماری شادی توڑنے کی کوشش کون کر رہا ہے۔ فہد نے خط دوبارہ غور سے پڑھا۔ چند لمحوں بعد اس نے گہری سانس لی اور کہا، مجھے اب سب سمجھ آ گیا ہے۔ اسی وقت فہد نے اپنے بڑے بھائی کو فون کیا اور فوراً باغیچے میں بلایا۔ کچھ ہی دیر میں فہد کا بڑا بھائی وہاں پہنچ گیا۔ جیسے ہی اس نے خط دیکھا اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، یہ لکھائی تو نعمان کی ہے۔ نعمان جو فہد کا چچا زاد بھائی تھا، کافی عرصے سے خاندانی جائیداد کے معاملے پر فہد سے دشمنی رکھتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ فہد کی شادی ہو کیونکہ اسے ڈر تھا کہ شادی کے بعد خاندان مزید مضبوط ہو جائے گا اور اس کے ذاتی مفادات ختم ہو جائیں گے۔ جب نعمان کو سب کے سامنے بلایا گیا تو پہلے اس نے ہر بات سے انکار کیا، لیکن جب اس کے سامنے خط، فون ریکارڈنگ اور دوسرے ثبوت رکھے گئے تو وہ خاموش ہو گیا۔ آخرکار اس نے سر جھکا کر اعتراف کر لیا کہ اس نے آمنہ کو جھوٹا پیغام بھیجا تھا، تصویر بھیج کر غلط فہمی پیدا کی تھی اور شادی تڑوانے کی پوری سازش کی تھی۔ یہ سنتے ہی آمنہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے فہد کی طرف دیکھا اور کہا، مجھے معاف کر دیجیے، مجھے ایک نامعلوم پیغام پر فوراً یقین نہیں کرنا چاہیے تھا۔ فہد نے مسکرا کر جواب دیا، غلطی تمہاری نہیں، غلطی اس شخص کی تھی جس نے ہمارے اعتماد کو توڑنے کی کوشش کی۔ چند لمحوں بعد دونوں واپس شادی ہال میں آئے۔ مہمان جو بے چینی سے انتظار کر رہے تھے انہیں ایک ساتھ دیکھ کر خاموشی سے کھڑے ہو گئے۔
قاضی صاحب نے دوبارہ نکاح کی کارروائی شروع کی۔ اس بار آمنہ کے چہرے پر خوف نہیں بلکہ سکون اور اطمینان تھا۔ قبول ہے، یہ دو الفاظ سنتے ہی پورا حال خوشیوں، دعاؤں اور مسکراہٹوں سے گونج اٹھا۔ زندگی کے سب سے بڑے فیصلے کبھی بھی افواہوں، ادھوری باتوں، نامعلوم پیغامات کی بنیاد پر نہیں کرنے چاہیے۔ سچ جاننے کے بعد کیا گیا فیصلہ ہی انسان کو پچھتاوے سے بچاتا ہے۔